یہ بابا فرید کوٹ پٹن شریف صاحب مزار. ہاں سب سے اچھی بات یہ بہت سختی سے عورتوں کا آنا منع ہے. کوٹ پٹن شریف بابا فرید کے مزار کے آس پاس کی مسجد پیچھے کچھ قبور بھی بنی ہوئی ہیں. ظاہر زائرین جو آتے ہیں اور چاہنے والے وہ چاہتے ہیں کہ یہیں قبور بنا دی جائے. پرانے علاقے ہیں ان کے اندر دیکھیے اور بھی مزارات بنے ہوئے ہیں, کچھ قبور بھی ہیں کہ سب سائڈ میں اچھا پرسکون ماحول. کبھی کوٹ مٹھن شریف آئیں تو انشاءاللہ آئے کی زیارت کیجیے, بہت روحانی فیوز اور برکات حاصل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہترین کاشی کاری کا Thank you.